www.attablieg.com The Reviver of Iman اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم هذا من فضل ربی لیبلونی اشکر ام اغفر ومن شکر فانما يشکر لنفسی ومن کفر فانا اللہ غنی عن العالمین صدق اللہ العظیم یہ حضرت سلیمان علیہ اللاۃ والسلام کی بات ہے جس کو قرآن نے نقل کی یہ بات جو ہے جو میں نے ابھی آیت تلاوت کی یہ سلیمان علیہ اللہۃ والسلام کی بات ہے اس کو قرآن نے نقل کی ہادامن من فضل ربی آپ فرما رہے ہیں کہ یہ میرے رب کا فضل ہے کس پر آپ فرما رہے ہیں مفسرین نے لکھا ہے کہ ایک مرتبہ آپ اپنے جنگ اور جیہاد کے گھوڑوں کو دیکھ رہے تھے اور دیکھتے دیکھتے مشغولیت اتنی ہو گئی کہ عصر کی نماز کا وقت قضا ہو گیا اور آپ کی عصر کی نماز فوت ہو گئی اگلے انبیاء کرام علیہ السلام والسلام پر اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی نماز عطا فرمائی تھی حضرت آدم علیہ السلام والسلام پر فجر کی نماز تھی شیس علیہ السلام نو علیہ السلام پر ظہر کی نماز تھی کچھ انبیاء پر عصر کی نماز تھی اور ان تمام نمازوں کو جمع کر کے اللہ نے اپنے محبوب کو عطا فرما دی پانچوں نمازیں عطا فرما دی اور بڑی حکمتیں اس میں لکھی ہیں یہ جو نمازوں کے اوقات ہیں اس میں بڑی حکمتیں لکھی علامہ اللہ شاہ رانی رحمتہ اللہ علیہ کی حکمتیں ہیں علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے حکمتیں لکھی ہے بہت عجیب و غریب ہمارے حضرت مدنی نور اللہ مرکدہو نے مستقلاً اس پر کلام فرمایا ہے کہ انہی نمازوں کا وقت کیوں رکھا گیا ہمارے حضرت شیخ معذکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے مستقلاً حکمت لکھی اس پر حضرت شیخ نے جس انداز سے لکھا ہے طبیعت خوش ہو گئی حضرت فرماتے ہیں کہ چوبیس گھنٹوں میں دو حصے ایک رات کا ایک دن کا فرمایا رات کی ابتدا میں نماز رکھی اور انتہا میں نماز رکھی بیچ میں کوئی نماز نہیں تاکہ بندے کو نیند سے اتنے میں تکلیف نہ ہو پوری رات بندے کے حوالے کر دی پھر بھی یہ صبح کو نماز نہ پڑے تو قصور ہمارا ہوگا اور پھر جب صبح شروع ہوئی تو دن شروع ہونے سے پہلے ایک نماز رکھ کر فرمایا کہ یہ رات بھر جو تجھ سویا تو تیری روح میرے قبضے میں تھی میں چاہتا تو واپس نہ کرتا لیکن میں نے تجھ کو صبح زندہ کر دیا الحمدللہ الحمد للہ باد ماہ مات النشور اس کے شکریہ میں تو میری نماز پڑھ لے یہ فجر کی نماز اس پر رکھی گئی اور جب زوال ہوا تو فرمایا کہ بیچ میں کوئی نماز نہیں اس لیے کہ یہ بیچ کا وقت جو ہے وہ صبح نشات کا چستی کا کمانے کا ہے میرے بندے میں نماز رکھوں گا تو کما نہیں پائے گا جا اپنی دنیا بنا لے خوب کما اب زوال ہو گیا تو زوال کے بعد تو تھوڑا سا مجھ کو یاد کر لے میں زیادہ وقت نہیں مانگتا ہوں تھوڑا سا اور پھر اثر جب آفتاب دھل کی طرف جا رہا ہے اور غروب کی طرف جا رہا ہے تو یہ نصیحت کرتا جا رہا ہے کہ میں صبح بہت ہی تمازت کے ساتھ اور بہت ہی جلال کے ساتھ طلوع ہوا تھا لیکن شام ہوئی میرے غروب کا وقت آیا انسان تو بھی غروب ہونے والا ہے نماز ادا کر لے اس پر اثر کی نماز رکھی کی اور مغرب فرمایا کہ تو قبر میں جانے والا ہے اس پر مغرب کی نماز رکھی گئی اور عشاء میں جو حکمت بیان فرمائی عدر شیخ رحمت اللہ علیہ نے بڑی عجیب و غریب حضر شیخ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ عشاء کی نماز کی حکمت یہ ہے کہ مغرب کے بعد تھوڑی دیر کے لیے جو ہیں دن کے کاموں کے لوگ تذکرے کرتے ہیں مغرب کے بعد تھوڑی دیر کہ آج یہاں گیا وہاں گیا یہ کام کیا وہ کام جہاں عشاء ہوئی کہ لوگ دن کے کاموں کو بھول کر سونا شروع کر دیتے ہیں بچوں کو بھی سلا دیتے ہوم ورک ہو گیا ہے سو جاؤ دن بھول گئے رات کی نیند کی تیاری ارے شیخ فرماتے ہیں جب تیرا بھی آفتاب ہے انسان قبر میں غروب ہوگا تو جیسے مغرب کے بعد تھوڑی دیر اجالا رہتا ہے اور یاد کرتے ہیں تجھے بھی لوگ دو چار دن یاد کریں گے حتیٰ کہ تیری اولاد بھی ایک مہینہ یاد کر کے تجھے بھول جائے گی میرے بندے رات کے اندھیرے میں تو عشاء کی نماز پڑھ لے جب قبر کے اندھیرے میں تجھے کوئی یاد نہیں کرے گا تب تیرا اللہ تجھے یاد کرے گا ارے شیخ فرماتے ہیں عشاء کی نماز پل لو اور پھر عشاء پر کے سو جاؤ گے اور فجر پل لو گے اپنی جگہ جماعت کے ساتھ فرمایا پوری رات میں عبادت میں شمار کر دوں گا حدیث شریف ہے پوری رات میں عبادت میں شمار کر دوں گا تو میرے بھائیوں بڑی حکمتیں ہیں ان نمازوں کے اندر اور عبادت ہے بھی کیا ہمارے پاس نماز ہی تو ہے روزہ تو سال میں ایک مرتبہ ہے زکاة سال میں ایک مرتبہ ہے ہر زندگی میں ایک مرتبہ ہے یہی تو ایک عبادت ہے اسی کو ہمیں کرنا ہے بہرحال حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے گھوڑوں کے دیکھنے میں اتنے مشغول ہو گئے حالانکہ وہ بھی عبادت تھی کہ وہ جہاد کے گھوڑے تھے لیکن مشغولیت اتنی ہو گئی کہ اثر کی نماز قضاء ہو گئی حضرت نے حکم دیا سارے گھوڑوں کو ذبح کر دو کوئی ایک دو نہیں تھے بے شمار اور بہت زیادہ طاقتور گھوڑے تھے سب کو زبا کر دیا اس بنیاد پر کہ میرے رب سے غافل کر دیا مجھ کو بس سب کو زبا کر حق تعالیٰ نے اپنے سلیمان کی قربانی دیکھی تو فرمایا اب تجھے ضرورت نہیں ہے ان گھوڑوں کی میں ہوا کو تیرے تابع کر دیتا ہوں اس پر آپ کو ہوا ملی اور اس پر وہ بڑا تخت جس کے باپ میں لکھا ہے کہ بیک وقت اس تخت کے اوپر دو سو آدمی بیٹھ سکتے تھے اور ایک مہینے کا سفر فجر سے لے کر ظہر تک میں پورا ہو جاتا تھا اور دوسرے ایک مہینے کا سفر ظہر سے عصر یا مغرب تک میں پورا ہو جاتا تھا اس پر یہ جو تسخیر ہوا جو اللہ تعالیٰ نے تابع کر دی ہوا کو اور جہاں چاہتے تھے آپ ارادہ فرماتے تھے ہوا آپ کو لے کر کے چلتی تھی اس پر آپ نے اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے فرمایا ہادا من فضل ربی یہ میرے رب کا فضل ہے یہ میرے رب کا فضل ہے لیبلوانی اب آگے وجہ بھی بڑی عجیب بیان کر رہے ہیں لیبلوانی تاکہ اللہ مجھے آزماوے اشکر و ام اکفر میں شکر کرتا ہوں یا ناشکری کرتا ہوں اشکر وم اکفر مجھے اس پر ایک دو بات کہنا ہے اپنے رب کے شکر گزار بنو اپنے رب کے شکر گزار بنو اگر شکر گزاری ہوگی تو اللہ نعمت میں اضافہ کرے گا نعمت دو طرح کی ہے ایک نعمت جسمانی ہے ایک نعمت روحانی ہے نعمت جسمانی تو ہم سب جانتے ہیں جسم ملا ہے والدین ملے ہیں بچے ملے ہیں مکان ملا ہے کپڑے ملے ہیں بیوی ملی ہے اچھا کاروبار ملا ہے تجارت ہے پیسے ہیں یہ سارا نعمت جسمانی ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہم کو دے رکھی ہے سانس چل رہی ہے اطمینان سے سو رہے ہیں اطمینان سے, اتمنان سے رہے ہیں کھانا حاضر ہے کھا رہے ہیں بیماریوں سے اللہ نے محفوظ رکھا ہے یہ سب نعمتیں ہیں نعمتیں جسمانی یہ سب نعمتیں ہیں یہ ساری نعمتیں گنتے چلے جاؤ چلے جاؤ چلے نے مجھے ایک بات میں نے آج درس میں بھی کہا جلالین ان کے اندر کہ واقعہ یوسف میں عجیب و غریب بات لکھی ہے واقعہ یوسف میں کہ ویسے حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ ہے جو عجیب و غریب عبرت کی باتیں اس کے اندر پڑھنے والوں کے لیے نصیحت حاصل کرنے والوں کے لیے مصائب میں پھنسے ہوئے لوگوں کے لیے پریشان حالوں کے لیے بڑی تسلی کا سامان ہے لیکن آپ واقعہ یوسف میں اگر غور فرمائیں تو حضرت یعقوب علیہ نبی علیہ السلام اور یوسف علیہ السلام کی جدائی فورتی ایئرس کی ہی چالیس سال جدائی رہی چالیس سال یاکوب علیہ السلام کی آنکھیں وَبِيَزَّتْ عَيْنَاهُ وَهُوَ قَزِيم ہو گموں سے روتے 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 اب کی بینائی چلی گئی سفید ہو گئی سفید آ جاتی ہے بینائی چلی جاتی یہ سیاہی ختم اب کی آنکھیں بلائن ہو گئے نابینا ہو گئے سوال پیدا ہوتا ہے کہ سیدنا یوسف علیہ السلام والسلام کا اتنا رونا کیوں نہیں آیا آپ غور فرمائے واقعات حضرت یوسف کے واقعے میں حضرت ہم تفسیر جب پڑھتے ہیں کرتے ہیں تو حضرت یوسف پر تو بہت کچھ کہتے ہیں لیکن والد پر حضرت یوسف علیہ نبی علیہ السلام پر تو ہائی لائٹ کا مسئلہ ہے والد پر یہ آیت ہم کو بتا رہی ہے کہ باپ کو اولاد کا جتنا صدمہ ہوتا ہے اولاد کو باپ کا اتنا صدمہ نہیں ہوتا ہے باپ تو باپ ہے ماں باپ ماں باپ ہیں ان کے صدموں کو, کو کوئی سمجھ نہیں سکتا ہے ان کے غموں کو, کو کوئی سمجھ نہیں سکتا ہے اگرچہ سیدنا یوسف علیہ السلام پر بھی غم تھا اپنے باپ کی جدائی کا وہ سرین لکھتے ہیں کہ بہک خداوندی آپ نے اظہار نہیں فرمایا لیکن غم کو اگر دیکھا جائے تو سیدنا یعقوب علیہ السلام کا غم اگر ہم دیکھتے ہیں تو بینائی ہی چلی گئی ماں باپ ماں باپ ہوتے ہیں اولاد کو وہ غم نہیں ہوتا ہے جو ماں باپ کو اولاد کے لیے ہوا کرتا ہے آپ دیکھیں حضرت نوح علیہ السلام کا واقعہ قرآن جب نقل کر رہا ہے اور اور جفلت آیا اور سیلاب آیا اور عذاب آیا تو باوجود کہ اپنا بیتا کنعان باغی ہے نافرمان ہے بے ایمان ہے کافر ہے لیکن باپ باپ ہوتا ہے یا بنیا ار کب مانا یا بنیا کتنے پیارے الفاظ میں بول رہے ہیں یا بنیا پیار میں ترجمہ کرو اے میرے لال اے میرے لال میرے ساتھ سوار ہو جا کشتی میں آ جا وَلَا تَقُمْ مَعَ مال ان لوگوں کے ساتھ نہ جا بیٹے کا جواب کالا <ساب> صاحب علی سم الماء <ساب> نہیں نہیں میں نہیں آتا میں پہاڑ پر جا رہا ہوں یہ پانی پہاڑ تک نہیں پہنچ سکتا نو کا درد ہے کہہ رہے لہٰ سے ملوم بیٹے نہیں بچ سکو گے عذاب ہے یہ لیکن بیتا نہیں مانا ہلاکت کے باوجود حضرت نو اپنے اللہ سے یوں کہہ رہے اے اللہ تو نے تو مجھ کو وعدہ کیا تھا کہ میں تیرے اہل کو بچا لوں گا تو کیا میرا بیٹا کنان میرے اہل میں نہیں ہے دیکھیے باپ حالانکہ جانتے ہیں کہ وہ کافر ہیں رہائی نہیں ہو سکتی ہے لیکن اس کے باوجود باپ کا درد یعنی قرآن اگر ہم پڑھتے ہیں نا تو ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو مل رہا ہے کہ باپ کا درد دیکھیں لا میرا اہل نہیں ہے یہ تو نے کہا تھا میں تیرے اہل کو بچا لوں گا اللہ نے جواب دیا انہو نہو من اہلک نہیں یہاں اہل سے مطلب نو تمہاری غلط فہمی ہو گئی کہ تم نے فیملی سمجھ لی اہل سے مطلب اہل ایمان ہے اور یہ ایمان والا نہیں انہو عمل غیر صالح اس کے اعمال اچھے نہیں لات سالنی مال سل کبھی علم جس کا تجھے علم نہیں مجھ سے اب سوال نہ کرنا ورنہ جاہلین میں سے نواقفوں میں سے ہو جاؤ گے میں صرف اس کو واقعے کو کھولے تو بہت کچھ ملے گا میں صرف یہ بتا رہا ہوں کہ ایک طرف بیٹے کا کفر ہے ایک طرف باپ کا درد ہے the reviver of ایمان جب یوسف کو یاد کر رہے ہیں یاقوب علیہ السلام بن بنیامین کے رہ جانے پر تو بیتوں کا جواب تو دیکھیے یا انکا لفی ظلال مبین یہ علماء بیٹے ہیں ان کا ترجمہ ذرا کریں کیا کہہ رہے ہیں بیٹے ظلال اب تو گمراہی میں ہیں کیا یوسف کو یاد کرتے رہتے ہیں رفیع ظلالی یہ لفظ کا یہ بیٹے کا جواب ہے بیتوں کا اور اب تعلیٰ کا جواب اب یعقوب کا جواب علیہ السلام وسلام کا استغفر کرب ربی میرے بیتوں میں رات میں تحجد میں تمہارے لیے استغفار کروں گا ماں باپ کا درد ماں باپ کا درد ہوتا ہے یہ سمجھ نہیں سکتے ہم ماں باپ کا درد کیا ہوتا وہ بیٹے کے سامنے اپنے آنسو پوچھ کر کے مسکرا دیتے ہیں اپنے آنسو کی خبر نہیں ہونے دیتے کہ میں تجھ پر گمگین ہوں لیکن تیرے سامنے ظاہر نہیں ہونے دوں گا اس لیے کہ کہیں بیٹے تو نہ رو پڑے ماں باپ ماں باپ ہوتے یہ بہت بڑی نعمت ہے میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں بہت بڑی نعمت ہے اور ان بیتوں کو جن کو ماں باپ کی قدر نہیں ہے نا وہ جب باپ بنتا ہے تو اس کو پتا چلتا ہے پھر وہ دیکھیں اپنی اولاد کے باپ میں تو حقیقت یہ ہے کہ یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے ماں باپ جو ہے بہت بڑی نعمت ہے جن کے ماں باپ ہیں وہ قدر کر لیں اس نعمت کی احسان فراموشی نہ کریں احسان کا بھولنا نہ کریں قدر کر لیں ان لوگوں کی اور جن کے نہیں ہیں اصال ثواب کریں خوب اصال ثواب کریں خوب اصال ثواب کریں ان کے لیے یہ جسمانی نعمتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہم کو دے رکھی اب یہیں پر ایک بات اور سمجھ لیں کہ والد والد ہوتے ہیں تو اب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان نمان لکم بنزلۃ الوالد میں بھی میری امت کے لیے والد کی طرح ہوں باپ ہوں میں تمہارا روحانی باپ ہوں اور خبر واحد کی روایت میں جہاں خبر متواتر میں قرآن میں وہی پر خبر واحد کی روایت میں ہے وہ اب اللہ حضور پاک سسم باپ ہیں اسی لیے ابن شہاب زہری وغیرہ کابر نے لکھا ہے کہ روحانی طور پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر کوئی والد کہیں تو اس کا جواز ہے جب آپ کی عورتیں امہات المؤمنین ہیں تو آپ ہمارے باپ ہیں اور جب باپ ہیں والد ہیں تو اس والد کا درد سمجھ لیں کیسا درد ہے فرمایا اے اللہ میں اس وقت تک جنت میں نہیں جاؤں گا جب تک کہ میرے ایک مومن امتی کو جنت میں نہ لے جاؤں ان کا بھی درد سمجھ لیں کہ ایک ایک کو میں جنت میں نہ لے جاؤں لاکھوں درود و سلام ہو اس ذات اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر بخاری شریف وفات رسول میں آج روایت گزری کہ آپ فرماتے ہیں یا عائشہ للموت سقرات حضرت کو سکرات ہوئی اور ٹھنڈے پانی کا پیالہ منگوایا حضرت یوں ہاتھ ڈالتے تھے اور اپنے چہرے پر فیرتے تھے اور کہتے تھے یا عائشہ للموت سقرات موت کے پڑی سختی ہے سوال یہ ہے کہ نون مسلم کو سکرات بطور عذاب ہو رہا ہے نون مسلم کو جو سکرات ہوتی ہے یہ عذاب ہے اور مومن کو سکرات دو بنیاد پر یا تو رفع درجات جس مقام پر اللہ جنت میں پہنچانا چاہتا تھا یہ پہنچا نہیں عامال میں کمی رہ گئے تو اللہ تھوڑی سی تکلیف ڈال دیتا ہے مفسرین نے تفسیر میں ایک واقعہ لکھا ہے کہ ایک مومن کی موت ہو رہی تھی اور اس کو آخری وقت میں شہد اور ہنی کھانے کا شوق ہوا تو انہوں نے کہا کہ وہ ہنی مجھے تھوڑا سا کھلا دو اسی وقت رب کریم نے فرشتہ بھیجا اور اس ہنی کو گرا دیا وہ نہیں کھا پایا اور ایک نان مسلم نے فیس کھانے کی تمنا کی اس کے حوض میں فیس نہیں تھی اللہ تعالی نے فرشتے سے پہنچا دی دونوں فرشتے اللہ سے پوچھ رہے ہیں کہ اللہ تیری حکمت سمجھ میں نہیں آتی فرمایا یہ میرا مومن ہے میں اس کو جس مقام پر پہنچانا چاہتا تھا, تھا تھوڑا سا رہ گیا اخیری وقت میں شہد نہ دے کر اس کو تکلیف ہوئی اور اس تکلیف سے میں نے وہ مقام دے دیا اس کو معلوم ہوتا ہے کہ مومن کی تکلیف بھی اللہ کی رحمت ہے اللہ کی نعمت ہے یہ اور وہ جو ہے نان مسلم تھا اور میں اس کو سب کو دنیا میں دینا چاہتا تھا آخرت میں کچھ نہیں اس کی تمنا آخری جو تھی وہ بھی پوری کر دی ہمارے قاسم العلوم والخیرات حضرت نانوت بھی رحمۃ اللہ علیہ سے ایک نان مسلم تھا بہت مشہور دیانن سرسوتی اس کا نام تھا بہت مشہور تھا اس نے ایک سوال کیا کہ سورہ رحمان میں تمہاری نعمتیں سب بیان کی گئی ہے یہ نعمت وہ نعمت فلاں نعمت تو اللہ تعالیٰ تو قرآن میں یوں بھی کہہ رہا ہے ون فَلَا تَنْتَصِرَان کہ تسیران تانبا اور پیتل اور کوپر پگھلا کر کے سر میں ڈالا جائے گا عذاب کی شکل بیان کیے اور پھر اللہ کہتا ہے فب علیہ رب کو ماتو کن کن نعمتوں کو تم جتلا گے تو کیا یہ جہنم بھی عذاب ہے یہ کوپر ڈالنا بھی عذاب ہے یہ گرم پانی پلانا بھی عذاب ہے معلوم ہوتا ہے کہ یہ محمد کا بنایا ہوا قرآن ہے باللہ باللہ حضرت دانوتوی رحمت اللہ علیہ نے جو جواب دیا وہ حضرت ہی جواب دے سکتے تھے حضرت نے فرمایا کہ سامنے لڑائی ہو رہی ہو یا کوئی مسئلہ ہے اور آپ کو ایڈوانس میں بچا لیا جائے کہ آگے نہ جانا ورنہ تم بھی پھنس جاؤ گے تو تم اس روکنے والے کا شکریہ ادا کرو گے یا نہیں یہ شکریہ کس بات پر تم نے اس کو نعمت سمجھا نا کہ اس نے مجھ کو روک دیا فرمایا آخرت کے آنے سے پہلے میرے اللہ نے قرآن میں بیان کر کے ہم کو جہنم سے روک دیا ہے کہ یہ کرو گے تو یہ جہنم نہیں تو اللہ تعالی جنت میں تو پیشگی اور ایڈوانس اللہ جہنم کو بیان کر کے روک رہا ہے یہ اللہ کی نعمت ہوئی کہ نہیں فبھی ایا اللہ ربیہ کن نعمتوں کو تو یہ بھی نعمت ہے کہ قدم قدم پر وہ ہم کو بچا رہا ہے اسی لیے علامہ انور شاہ صاحب کشمیری رحمۃ اللہ علیہ فیض الباری شرح البخاری میں فرماتے القرو القرر الفرو للمؤمن نعمت فرمایا سخت گرمی اور سخت سردی مومن کے لیے نعمت ہے ہاں اس میں بھی اس لیے کہ یہ سخت سردی کو برداشت کر کے بھی نماز پڑھ رہا ہے سخت گرمی کو برداشت کرتے ہوئے بھی نماز پڑھ رہا ہے تو ایک تو جسمانی نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہم کو دے رکھی ہے اور ایک روحانی نعمت ہے روحانی نعمت عشاء کی توفیق دی اللہ اللہ کرنے کی توفیق دی در شریف پڑھنے کی توفیق دی وہ چاہتا تو اس کی توفیق نہ دیتا یہ توفیق کا مل جانا اللہ اللہ کروانا یہی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے حسن بصری رحمت اللہ علیہ کے ملفوظات میں علامہ ابن الرحمن ابن جوزی رحمت اللہ علیہ نے نقل کرتے ہوئے فرمایا ہے کہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر خداوند قدوس توفیق نہ دے تو اللہ کا الیب بھی نہیں نکل سکتا ہمارے شاہ عبد القادر صاحب رائی پوری رحمت اللہ علیہ فجر کے بعد چہل قدمی کرتے تھے تفریح کے لیے نکلتے تھے اب کے خادی میں خاص تھے بہت قریبی خادم تھے محمد حسین یا اس طرح کچھ نام تھا بہت قریبی خادم تھے حضرت کے وہ ایک مرتبہ بہت رونے لگے بہت رونے لگے اور رونے کی وجہ یہ تھی ان کی کہ حضرت کے ساتھ میں برسوں سے زندگی گزار رہا ہوں بالکل ساتھ ساتھ رہ رہا ہوں لیکن عجیب و غریب بات ہے اتنا ذکر کر رہا ہوں لیکن کیفیت نہیں ہو رہی ہے رونا نہیں آ رہا ہے. نہ رونا آ رہا ہے نہ کوئی کیفیت بن رہی ہے اس پر رو رہے ہیں حضرت چہل قدمی کر کے تشریف لائے چہل قدمی کے بعد یعنی تفریح کے بعد گھومنے کے بعد حضرت آ کر کے مجلس کرتے تھے قریب آدھا پونا گھنٹے کی حضرت کی مجلس ہوتی تھی تو صاحب کشپ انسان ہے مجلس کو شروع کرتے ہی حضرت نے فرمایا بعض لوگ کیفیت اور رونے کو اللہ سے مانگ رہے ہیں اس سے بڑھ کر اور کیا نعمت ہو سکتی ہے کہ اس اللہ نے اپنا پیارا نام لینے ہی کی تجھے توفیق عطا فرما دی یہی ایک بہت بڑی نعمت ہے فرمائیں اسی پر اللہ کا شکر ادا کر لو چاہے کوئی کیفیت پیدا نہ ہو کیفیت مطلوب نہیں ہے ذکر مطلوب ہے کیفیات مطلوب نہیں ہے کیا کیفیت نماز میں نہیں آتی تو نماز چھوڑ دیں گے ہم نماز مطلوب ہے تو فرمایا لی انی اشکر ام اکفر ومن شکر فعین فعن یشکرفسی جو شکر ادا کرے گا وہ اپنی ذات کے لیے اللہ کو کچھ نہیں ملنے والا ہے میرے شکر سے اس کو کیا ملے گا میں شکر کروں گا ومن کفر فعین اللہ غنی العالمین بہت رلانے والا یہ جملہ ہے نہ شکری کرو گے اللہ کہتا ہے میں بے, بے نیاز ہوں مجھے کوئی پری نہیں ہے تمہارے شکر کی تم یہ نہ سمجھنا کہ ہماری ناشکری سے اس کے اندر کوئی نقصان ہو جائے گا ومن فَإِنَّ اللَّهَ اللہ علی الْعَالَمِينَ اور پھر تفسیر رازی میں علامہ رازی نے لکھا کہ ان الْعَالَمِينَ کہہ کر کہ یہ بتایا کہ ساری دنیا بھی ناشکری بن جائے تو مجھے پرواہ نہیں ہے ساری دنیا ناشکری بن جائے تو بھی مجھے پرواہ نہیں ہے میرے بھائیوں ہم اللہ کے شکر گزار بنیں جسمانی نعمتوں پر بھی اور روحانی نعمتوں جو نماز کی ہمیں توفیق مل رہی ہے اللہ اللہ کی توفیق مل رہی ہے جو کچھ ہم سے بن پا رہا ہے یہ بھی بہت غنیمت ہے یہ بھی بہت غنیمت ہے اس پر جو ہیں ہم یہ نہ سوچیں کہ ہم سے کچھ نہیں ہو پا رہا ہے نہیں یہ بھی بہت غنیمت ہے ہمارے حقیم علمت حضرت وی رحمۃ اللہ علیہ نے انفاس عیسیٰ میں کسی کے سوال کے جواب میں لکھا ہے انہوں نے لکھا حضرت پانچ فرائض کے علاوہ کچھ بھی ادا نہیں ہو رہا ہے فرمایا ناشکری ہے توبہ کرو اللہ سے جملہ سمجھ میں آیا ناشکری ہے پانچ فرض تو ادا ہو رہی ہے یہ بھی تو نعمت ہے فرمایا توبہ کرو تم نے اللہ کی ناشکری کر دی اور پھر اگلا جملہ سنو حضرت نے لکھا کہیں ایسا نہ ہو کہ اس ناشکری پر توفیقِ کے اللہ لے نہ لے خطرہ ہے ہر نعمت پر اللہ کا شکر دو چار ڈالر دے دیے کسی غریب کو اللہ کا شکر جو ملا دو چار رکعت ادا ہو گئی اللہ کا شکر فرائض ادا ہو گئے اللہ کا شکر ہر نعمت پر اللہ کا شکر ادا کرو لکر تزیز النکم اللہ اور توفیق عطا فرمائی اور اگر ناشکری کی ہے تو پھر اس کا عذاب بڑا سخت ہے اللہ مجھے اور آپ کو شکر گزاری والی زندگی نصیب فرمائے نا شکری والی زندگی سے حفاظت فرمائے آمد. شیطان نے اترتے اترتے یہی کہا تھا کہ میں ان کو ناشکری بنا دوں گا مستقیم ثمل بین ولفیم وان و شماعل ولا تجدو اکثر شاکرین ایمان سے نکلنے کا سب سے برا اور بڑا راستہ نا اس لیے اس نے یہی کہا کہ میں ان کو ناشکری بنا دوں اور ناشکری پر تو ناراض ہوگا اور جب تو ناراض ہوگا تو توفیق لے گا اور جب توفیق لے گا تو کفر میں جائیں گے لیکن اس نے کہا اللہ عبادت منہم المخلصین اے مومنین مومنین مخلصین میرے ہاتھ میں نہیں آئیں گے اور مفسرین نے صوفیہ نے صوفیا مفسرین جو ہیں انہوں نے نقطہ لکھا کہ اس نے چاروں سمت کو بیان کیا یمین شمال آگے پیچھے میں ہر طرف سے ان کو لے کر بہکاؤں گا تو گھبرا گیا انسان تو صوفیہ فرماتے ہیں گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں دو سمتوں کو یہ بھول گیا ہے اوپر اور نیچے فرمایا نیچے سے تمہارے ہاتھ اٹھیں گے اوپر سے رحمت اترے گی اور نیچے تمہارا سجدہ ہوگا ابھی تم اٹھو گے نہیں کہ اللہ مغفرت فرمائے گا یہ دو سمتیں رہ گئیں اور یہ اللہ ہی نے اس کو بھلا دی چونکہ اللہ اپنے بندوں کو دینا چاہتا ہے تو شکر گزار بندے بنے اللہ مجھے اور آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے وصل اللہ علی نبینا محمد